الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. تمام تر تعریفیں ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ایک اور مرتبہ رمضان جیسے عظمت اور رحمت والے مہینے کو پانے کی توفیق نصیب فرمائی. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان کو پانے کی توفیق نصیب فرما. محترم سامعین، کچھ ہی دن باقی ہیں کہ ہم پر ایک عظیم مہینہ نیکیوں کا موسم بہار، جنت کا ضامن، جہنم سے چھٹکارا دینے والا مہینہ سایہ فکن ہونے والا. یقیناً ہمیں تو ہر وہ شخص خوش نصیب ہے جس کی سانس اس مہینے کی آمد تک چلتی رہے، جو اس مہینے کو پائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بے انتہا فضل اور کرم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک اور موقع ہمیں عنایت فرمایا اپنی رحمت کو پانے کا، اس کی مقصدت کو تلاش کرنے. یہ وہ مہینہ ہے جس کا انتظار صحابہ کو مہینوں سے رہتا ہے. یہ وہ مہینہ ہے جس کی خوشخبری خود نبی احمد صلی اللہ علیہ وسلم بنت شقیق اپنے صحابہ کو سنا دیتے ہیں. اگر مہینوں کے تعلق سے ہم جانیں، زمین و آسمان جب سے بنی ہے تب سے چار مہینوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حرمت والے مہینے بنایا. اس وقت رمضان کا مہینہ ایک عام مہینہ ہی تھا، اگرچہ کہ رمضان کے مہینے میں ابراہیم علیہ السلام کو سب پتا کیے گئے، موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا کی گئی اور داؤد علیہ السلام کو زبور دی گئی اور عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل سے نوازا گیا، ان ساری چیزوں کے باوجود رمضان کا مہینہ ایک عام سا مہینہ ہی تھا. لیکن قرآن کے نزول نے رمضان کو ایک خصوصیت بخشی، رمضان کے ساتھ کئی فضائل جڑ گئے، رمضان کے ساتھ کئی نیک اعمال جڑ گئے،
और उस महीने को अल्लाह सुबहानहु तआला ने ऐसा बनाया कि आदमी अपने आप इस महीने के लिए तैयार हो जाता है। आदमी का अपना नफ्स नेकियों की तरफ खींचता है। आदमी अपनी कोशिश पूरी कोशिश अल्लाह की नाफरमानी से बचने में लगाता है। अजीब सा माहौल सारी दुनिया में अल्लाह सुभाना हो तआला पैदा करते हैं। तो सारी फजीलत रमजान के महीने को अगर मिली है तो कुरान के नज़ूल से मिली है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने की खुशखबरी अपने साथियों को देते हुए फरमाते थे, अताकुम शहर रमजान, तुम्हारे पास रमजान का महीना आया हुआ है। शहर मुबारक, ये महीना बड़ी बाबरकतों वाला है। فرض الله عز وجل فيه صيامه، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس ماہ کے روزے فرض کیے ہیں۔ ارکان الاسلام ہم سبھی کو معلوم ہے، اسلام کی بنیادی پانچ چیزیں، ان بنیادی پانچ چیزوں میں سے ایک رکن ہے روزہ۔ روزہ دین کا رکن ہے، दीन का एक सुकून है जिस पर हमारा दीन इस्लाम कायम है।